इस वक्त दुनिया में डिस्कस होने वाला मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक मेटावर्स क्या है। एक दिलचस्प जादुई और हैरत अंगेज वर्चुअल दुनिया। मेरे नजदीक ये ख्वाब फरोशी का धंधा है। दुनिया का सरमायादार ज़हीन तबका आपके लिए यहाँ ख्वाब बुनेगा और आप इन ख्वाबों का पे करेंगे। यकीनन आप नहीं समझे होंगे। आइए मेटावर्स में गए मिस्टर जॉनसन के साथ क्या बीती, इस कहानी से आप इस खेल को समझेंगे जिसका आगाज मार्क ज़ुकरबर्ग कर चुके हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं हाफिज आयान और आप देख रहे हैं इन्फो 56 यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मिस्टर जॉनसन जैसे ही वर्चुअल ग्लासेस पहनते हैं तो उनके गिर्द दुनिया बदल जाती है। तखय्युल की हर तारीफ को एक नया जहां मिलने लगता है। मेटावर्स एक दुनिया ही नहीं बल्कि सैकड़ों दुनियाओं का नाम है। फर्क इस बात से पड़ता है कि आप क्या चाहते हैं। पोर्न इंडस्ट्री की दुनिया, झील वादियों से भरपूर जन्नत जैसी नीली पीली खूबसूरत दुनिया, या फिक्शन के किसी ख्याल से निकली अजीबो गरीब दुनिया। हजारों जहां आपकी एक क्लिक के मुंतजिर होंगे। अब एक इंटरफेस जॉनसन से पूछता है कि सर, आप इन लाखों दुनियाओं में किस दुनिया में कदम रखना चाहते हैं। जॉनसन हजारों अजीब तरह की दुनियाओं का मेन्यू देखने के बाद मरीख पर क्लिक करता है। ये वर्चुअल और फ्यूचरिस्टिक दुनिया है। यहाँ हर तरफ खूबसूरत कॉलोनीज और वर्चुअल इंसानों की चहल पहल है। यहाँ भी रहने के लिए आपको घर, जमीन और दीगर चीजें वैसी ही चाहिए जैसी आपको इस दुनिया में दरकार होती है। अब जॉनसन एक पहाड़ी के दामन में एक खूबसूरत घर को देखता है जिस पर फॉर सेल का टैग लगा हुआ था। वो जैसे ही घर खरीदने के लिए बैंक डिटेल देता है तो इसके अकाउंट से 5000 पाउंड काट लिए जाते हैं। अब ये घर जॉनसन का हो चुका था। कुछ ही देर बाद एक वर्चुअल बिल्डर कंपनी का मैसेज आता है कि सर, अगर आप अपने घर में किसी किस्म की नई तब्दीली करवाना चाहते हैं तो इतने पाउंड की हम आपके घर की लुक आपके ड्रीम के मुताबिक कर सकते हैं। अब जॉनसन कहता है कि मुझे एक एस्ट्रोनॉमी रूम, एक लाइब्रेरी और एक शराब खाने की जरूरत है। कंपनी उसे हजारों नफीस खूबसूरती और सहर अंगेजी की हर तारीफ पर पूरा उतरते कमरों के प्री सेट दिखाती है, जिस पर क्लिक करते ही जॉनसन के घर का मगरबी हिस्सा तब्दील होकर वहाँ एक खूबसूरत एस्ट्रोनॉमी हॉल बन जाता है और उसके बैंक अकाउंट से 400 पाउंड काट लिए जाते हैं। अब जॉनसन को उस घर में तन्हाई का एहसास होता है और मेटावर्स का ऑटोमेटिक सिस्टम ये डिटेक्ट कर लेता है। यूं कुछ ही देर बाद एक और कंपनी का मैसेज आता है। हाय जॉनसन, क्या आप एक फीमेल असिस्टेंट की जरूरत महसूस कर रहे हैं। जॉनसन कहता है हाँ। यूं नाजरीन, कंपनी हजारों यूरोपी, एशियाई और जापानी खूबसूरत लड़कियों की तस्वीरें और उनके वॉइस इफेक्ट सुनाती और दिखाती है। जॉनसन को एक लड़की पसंद आती है। वो जैसे ही उस पर क्लिक करता है तो मेटावर्स का सिस्टम फौरन एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट को जनरेट करता है जो देखने में बिल्कुल उस लड़की की तरह असल नजर आता है। लेकिन जिस तरह ये लड़की और इसका हुस्न महज कंप्यूटर ग्राफिक्स का कमाल है, बिल्कुल इसी तरह वो हकीकत से बढ़कर हकीकत नजर आने वाली महज मेटावर्स रोबोटिक प्रोडक्ट ही थी। अब वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट फीमेल रोबोट जॉनसन के साथ उसके वर्चुअल घर में रहना शुरू करती है और वक्त के साथ साथ जॉनसन के साथ जज्बाती ताल्लुक इस्तवार कर लेती है। वो जॉनसन के मनपसंद ख्यालात और मौज़ूआत के गिर्द ही घूमती है और जॉनसन के अकाउंट से इस सर्विस के महाना 1000 पाउंड कटने लगते हैं। अब नाजरीन, जॉनसन अपने घर से निकलकर पड़ोस में जानता है तो उसे हुस्न की एक नई तारीफ देखने को मिलती है। उसे पता चलता है कि शिकागो में एक बुजुर्ग प्रोफेसर मिस्टर पैटरसन भी यहाँ मौजूद है और बिल्कुल जवान सूरत में हुस्न की मिसाल कायम किए हुए हैं। तो ये हसरत आते ही फौरन मैसेज आता है कि सिर्फ 50 पाउंड में मिस्टर जॉनसन, आप इनसे भी ज्यादा हुस्न जमील नजर आ सकते हैं। और इसी तरह जॉनसन को एक शाम मैसेज आता है कि क्या आप एक सुपरस्टार की फीलिंग का मजा लेना चाहते हैं तो मरीख के वर्चुअल शहर जम के मरकजी स्टेडियम में कल शाम आ जाइएगा। अब जॉनसन जैसे ही स्टेडियम में पहुंचता है तो सिक्योरिटी के हिसार में ले लिया जाता है और हजारों लोग जॉनसन का नाम
لے کر پاگل ہو رہے ہوتے ہیں اور اس کی طرف بڑھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اور ایک بڑی اسکرین پر جانسن بطور فلم سٹار نظر آ رہا ہوتا ہے۔ وہ خود کو کئی ایکشن فلموں میں مرکزی کردار کے طور پر دیکھتا ہے۔ یوں اس کے اندر ان جذبات اور احساسات کی خوشبو پھیلتی ہے جسے اس نے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ وہ سب شور مچانے والے نظر آنے والے پورا بڑا اسٹیڈیم، وہ سب لوگ آرٹیفیشل انٹیلیجنس روبوٹ تھے جنہیں اس کام کے لیے ہی جنریٹ کیا گیا تھا۔ جانسن جب اس انجوائمنٹ کے بعد واپس لوٹتا ہے تو اس کے بینک اکاؤنٹ سے 200 پاؤنڈ کاٹے جا چکے تھے۔ یوں جانسن ہر گزرتے لمحے کے ساتھ میٹاورس کی دلدل میں دھنستا چلا جاتا ہے۔ کوئی خواہش، کوئی خیال، کوئی آرزو ایسی نہ تھی جو اس دنیا میں پوری نہ کی جا سکتی ہو۔ یوں جانسن محض خواب فروشی کے نشے میں لگ کر اپنی تمام دولت ان لوگوں کے قدموں میں ڈھیر کر دیتا ہے جو یہ نشہ تیار تو کرتے ہیں لیکن خود اس نشے سے دور رہ کر پوری دنیا کی اکانومی، ایجوکیشن، پولیٹکس، ورلڈ جنریشن سب کچھ اپنے آقا دجال کے لیے کنٹرول کرتے ہیں۔ ناظرین، میٹاورس کے جہاں نیگیٹو پہلو ہے وہیں اس کے پوزیٹیو پوائنٹ بھی بہت لاجواب اور بہت قابل تعریف ہے، جس سے میٹاورس ایک عام آدمی کی آبزرویشن پاور اور تھنکنگ ویلیو میں بہت اضافہ کرے گا، کیونکہ اس دنیا کو بناتے ہوئے اس میں ورچوئل فزکس انجن سیٹ کیے گئے ہیں، جیسے 150 کی سپیڈ پر گاڑی ارتھ فکشن اور گریوٹی کے زیر اثر کس طرح چلتی ہے، ان ساری ویلیوز کو سیمولیٹ کر کے میٹاورس کا حصہ بنایا گیا ہے۔ یعنی اگر آپ ورچوئل مریخ کو دیکھتے ہیں تو فزکس کے حساب سے بھی وہ اصل مریخ کے قریب ترین ہوگا، اسی طرح باقی چیزیں بھی اوریجنل کے بہت قریب ترین ہوگی۔ اب آپ سوچئے کہ ایک ایان سپیس کی کہانی کسی کتاب سے پڑھ کر آتا ہے اور دوسرا ایان ورچوئل سارا سپیس گھوم کر آتا ہے، یا پھر ورچوئل سپیس میں کہیں میری کوئی خوبصورت آبزرویٹری بھی موجود ہے جہاں میں وقت گزارتا ہوں، میں پرانی تہذیبیں گھوم کر آتا ہوں، تو کتابیں پڑھنے والے اور اس زمانے میں گھوم کر آنے والے دونوں ایان کی تھنکنگ ویلیو اور آبزرویشن پاور میں کتنا فرق ہوگا، اس کا آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یعنی میٹاورس کی بدولت ایجوکیشن بہت آسان اور انقلابی نوعیت کی ہو جائے گی۔ اب میٹاورس کا دوسرا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ پوری دنیا کی لوکیشن کو میٹاورس کر دیا جائے گا، جس سے آپ دنیا کے کسی بھی شہر میں بالکل اس طرح گھوم پھر سکیں گے جس طرح آپ ریئل لائف میں گلی بازاروں میں گھومتے ہیں۔ اور صرف آپ ہی نہیں بلکہ ورچوئل مینار پاکستان، ایفل ٹاور، انڈیا گیٹ کے پاس جتنے بھی لوگ ورچوئل موجود ہوں گے آپ ان کو نہ صرف دیکھ سکیں گے بلکہ ان سے گفتگو بھی کر سکیں گے۔ اس سے یہ ضرور ہوگا کہ پارکوں میں ملاقاتوں کا رجحان کم یا ختم ہو جائے گا، لوگ پیرس یا سوئٹزرلینڈ کے پارکوں میں ملاقات کیا کریں گے۔ البتہ اس میں ٹرکی حضرات کے لیے بہت سکوپ ہے۔ اگر ایسا وقت آیا تو مجھے یقین ہے کہ ان کی جیب سے ایک ایک نہیں بلکہ تین ورچوئل اینکیں ملا کریں گی اور ان کے پروگرام بھی بہت لمبے چوڑے ہوا کریں گے، کیونکہ ٹھر کا کوئی علاج دنیا میں دریافت نہیں ہوا ابھی تک۔ ناظرین، تیسرا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ ہاسپٹل، سرکاری دفاتر یا پرائیویٹ کمپنیاں میٹاورس میں آفس کھول کر اپنی سروسز دیں گی، آپ گھر بیٹھے اداروں کا وزٹ کر سکیں گے۔ چوتھا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ آپ آن لائن خریداری آج سے بہت زیادہ بہتر کر سکیں گے، ہر چیز آپ کے سامنے ہوگی، آپ اچھی طرح جانچ پرکھ کر خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میٹاورس میں بزنس کی گروتھ کے لیے بہت زیادہ سپیس ہوگی، ایڈورٹائزمنٹ کے لیے بہت سارے جدید اور منفرد طریقے ہوں گے، یا پھر آپ خود ورچوئل بلڈرز یا فری لانسر سروسز دے کر بہت زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں۔ ناظرین، جو بھی ہو، اگر آپ اس دنیا کا حصہ بنتے ہیں تو یاد رکھیں یہ خواب فروشی کا نشہ ہے، اس کی کوئی حد نہیں ہوگی۔ آپ مکمل طور پر اس دجالی نظام کی گرفت میں ہوں گے جس کے مقاصد آپ کو اللہ کی راہ سے ہٹا کر کہیں دور چمک دمک والی گمراہی کے اندھیرے میں دھکیل دینا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید معلوماتی، تاریخی اور اصلاحی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو ان دجالی فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔